अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमरीकी और कैनेडियन एहलकारों का कहना है कि कुछ ऐसे सबूत मौजूद हैं जिनसे पता चलता है कि बुध के रोज यूक्रेनी जहाज ईरानी मिसाइल लगने से गिरा था। मीडिया रिपोर्ट्स में हादसे से मुताल्लिक मुख्तलिफ तरह की अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, जिसमें तकनीकी खराबी को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया गया है, जबकि ईरानी हुक्काम ने जुमेरात के रोज इस बात से इनकार किया कि जहाज मिसाइल लगने से गिरा था। उनका कहना था कि ये दावे दरहकीकत ईरान के खिलाफ मुहिम का हिस्सा हैं। इराक में अमरीकी फजाई कार्रवाई में ईरान के जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत और उसके बाद ईरान की जानिब से इराक में अमरीकी एयरबेस पर मिसाइल हमले से दोनों ममालिक में शदीद कशीदगी मौजूद है। पाकिस्तान के एक तज्जियाकार का कहना है कि मशरिक़ वस्ता ईरान समेत खलीज की दीगर रियासतों में किसी भी किस्म का तनाव या कशीदगी पैदा होती है तो इसका असर पाकिस्तान पर जरूर पड़ेगा। अमरीकी मुआविन नायब वजीर खारजा और जनूबी वस्ती एशियाई उमूर एलिस वेल्स जनवरी की 13 से 22 तारीख तक श्रीलंका, भारत और पाकिस्तान का दौरा करेंगी। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में तिजारत और सनत व हिरफत की मुश्तरका तंजीम के काबुल में होने वाले इजलास में अफगान ताजिरों ने पाकिस्तान के साथ दो तरफा और पाकिस्तान के रास्ते बैरूनी दुनिया के साथ तिजारत दोबारा शुरू करने और फरोग देने के अज़्म का इरादा किया है। पाकिस्तानी पार्लिमान के ऐवान ज़ेरी कौमी असम्बली ने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़ैनब अलर्ट रिस्पॉन्स एंड रिकवरी बिल सन 2019 मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर लिया है। लाहौर हाई कोर्ट ने परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ संगीन गद्दारी केस में सुनाई गई सज़ा मुअत्तल करने और खुसूसी अदालत की तश्कील को गैर कानूनी करार देने की दरखास्तों की समाअत की है। भारत की सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जम्मू और कश्मीर में इंटरनेट की बंदिश इजहार राय के खिलाफ और गैर जरूरी इक़दाम है। अमरीका के अवामी नुमाइंदगान ने सदर डोनाल्ड ट्रंप के जंग के इख्तियारात महदूद करने की करारदाद मंजूर कर ली है। सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुआवजे में तातुल पैदा हो गया है और बरतानिया की पार्लिमान ने वजीर आजम बोरिस जॉनसन की जानिब से पेश किए गए उस बिल की मंजूरी दे दी है जिसके तहत रवां माह के इख्तिताम तक बरतानिया को यूरोपीय यूनियन से अलग हो जाना है। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि तेहरान में गिरकर तबाह होने वाला यूक्रेन का मुसाफिर तैयारा हादसे का शिकार नहीं हुआ था, बल्कि वो मुमकिना तौर पर ईरान के मिसाइल का निशाना बना था। ईरान ने जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत का बदला लेने के लिए 8 जनवरी को इराक में अमरीका के 2 फौजी अड्डों पर 1 दर्जन से जायद बैलिस्टिक मिसाइल दागे थे। उसी रोज तेहरान के इमाम खुमैनी एयरपोर्ट से यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव के लिए परवाज भरने वाला यूक्रेनी मुसाफिर तैयारा भी गिरकर तबाह हो गया था। तैयारे में सवार तमाम 176 मुसाफिर हलाक हो गए थे। हलाक मुसाफिरों में 63 का ताल्लुक कनाडा से था। जुमेरात को कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि हमारे पास मुख्तलिफ खुफिया जराए से मालूमात और शवाहिद हैं कि ईरान की सरजमीन पर गिरने वाला मुसाफिर तैयारा जमीन से फजा में मार करने वाले मिसाइल से गिरा है। उन्होंने कहा कि तैयारी की तबाही मुमकिन तौर पर गैर इरादी भी हो सकती है, जिसमें हमारे 63 शहरी हलाक हुए हैं। जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि उनकी हुकूमत उस वक्त तक खामोश नहीं बैठेगी जब तक मामले की शफाफ तहकीकात, एहतसाब और इंसाफ नहीं किया जाता। और अखबार न्यूज़वीक के मुताबिक पेंटागन के एक ओहदेदार, एक सीनियर अमरीकी इंटेलिजेंस ओहदेदार और एक इराकी इंटेलिजेंस ओहदेदार ने न्यूज़वीक को बताया है कि तेहरान में तबाह होने वाला यूक्रेनी जहाज तैयारा शिकन मिसाइल लगने से तबाह हुआ है। इन ओहदेदारों को अवामी सतह पर बयान देने की इजाजत नहीं है। उनका कहना था कि ख्याल है कि इस तैयारे को रूसी साख्ता थोर M1 जमीन से फजा में मार करने वाले मिसाइल लगा है। पेंटागन के ओहदेदार और एक सीनियर अमरीकी इंटेलिजेंस ओहदेदार ने
نیوز ویک کو بتایا کہ پینٹاگون کا اندازہ ہے کہ یہ واقعہ حادثاتی طور پر ہوا ہے۔ ایران کا میزائل شکن نظام ملک کے میزائل حملوں کے بعد فعال تھا۔ ذرائع کے مطابق یہ میزائل حملے قاسم سلیمانی پر امریکی حملے کے جواب میں کیے جا رہے تھے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نیوز ویک کی رپورٹ پر وائٹ ہاؤس میں اخباری نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ یہ میرا شک ہے کہ یہ طیارہ ایک سخت علاقے سے گزر رہا تھا اور کسی نے غلطی کر دی ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے اس پر تبصرہ کرنے سے انکار کیا۔ امریکی قومی سلامتی کونسل اور محکمہ خارجہ نے بھی ابھی تک اس پر بیان نہیں دیا ہے، اور ایرانی حکام نے جمعرات کے روز اس بات سے انکار کیا کہ جہاز میزائل لگنے سے گرا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ دعوے در حقیقت ایران کے خلاف مہم کا حصہ ہیں۔ ایران نے امریکی نیشنل ٹرانسپورٹیشن سیفٹی بورڈ اور حادثات کی امریکی تحقیقاتی ایجنسی کو مدعو کیا ہے کہ وہ یوکرین کے تباہ ہونے والے جہاز کی تحقیقات میں حصہ لیں۔ این ٹی ایس بی نے جمعرات کے روز ایک بیان میں کہا کہ اس نے ایران کی سول ایویشن کے تحقیقاتی بورڈ کی طرف سے باقاعدہ درخواست موصول کی ہے اور وہ اپنے تحقیقاتی نمائندے بھیج رہا ہے۔ ایران نے طیارہ ساز کمپنی بوئنگ کو بھی تحقیقات میں مدعو کیا ہے۔ اس بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ بھی کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ عراق میں امریکی فضائی کارروائی میں ایران کے جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت اور اس کے بعد ایران کی جانب سے عراق میں امریکی ایئر بیس پر میزائل حملے سے دونوں ممالک میں شدید کشیدگی موجود ہے۔ اس کشیدگی کے معاشی، سیاسی اور سفارتی اثرات کسی ملک پر کیا مرتب ہوں گے، اس بات کا انحصار اس ملک کی معیشت کے ساتھ جغرافیائی حدود پر بھی ہے۔ پاکستان کی سرحد جہاں ایران کے ساتھ ملتی ہے، وہیں اس کے امریکہ کے ساتھ بھی 7 دہائیوں پر مشتمل تعلقات ہیں۔ اس صورتحال پر پاکستان کے سابق سفیر شاہد کیانی نے وائس آف امریکہ سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ مشرق وسطی، ایران سمیت خلیج کی دیگر ریاستوں میں کسی بھی قسم کا تناؤ یا کشیدگی پیدا ہوتی ہے تو اس کا اثر پاکستان پر ضرور پڑتا ہے۔ ان کے بقول اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ جہاں ان ممالک کے ساتھ پاکستان کے دیرینہ تعلقات ہیں، وہیں اس کا ایک اہم پہلو یہ ہے کہ مشرق وسطی کی ریاستیں پاکستانیوں کو ملازمت کے مواقع بھی فراہم کرتی ہیں۔ شاہد کیانی کے مطابق یہی وجہ ہے کہ پاکستان ان علاقوں میں پیدا ہونے والی کسی بھی کشیدگی کو بہت سنجیدگی سے دیکھتا ہے۔ امریکی معاون نائب وزیر برائے جنوبی اور وسطی ایشیائی امور ایلس ویلز جنوری کی 13 سے 22 تاریخ تک سری لنکا، بھارت اور پاکستان کا دورہ کریں گی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے جمعرات کو ایک اخباری بیان میں کہا ہے کہ جنوری کی 13 سے 14 تاریخ تک ایلس ویلز سری لنکا کا سرکاری دورہ کریں گی، جہاں وہ سرکاری اہلکاروں اور سول سوسائٹی کے ارکان سے ملاقاتوں کے دوران دو طرفہ اور علاقائی امور پر بات چیت کریں گی۔ پاکستان اور افغانستان میں تجارت اور صنعت و حرفت کی مشترکہ تنظیم کے کابل میں ہونے والے اجلاس میں افغان تاجروں نے پاکستان کے ساتھ دو طرفہ اور پاکستان کے راستے بیرونی دنیا کے ساتھ تجارت دوبارہ شروع کرنے اور فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا ہے، مگر اکتوبر سن 2010 کو ہونے والے ٹرانزٹ ٹریڈ معاہدے پر نظر ثانی کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ اس بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ پاکستانی پارلیمان کے ایوان زیریں نے بچوں کے تحفظ کے لیے زینب الرٹ ریسپانس اینڈ ریکوری بل 2019 متفقہ طور پر منظور کر لیا ہے۔ یہ بل صوبہ پنجاب کے شہر قصور میں 2 سال قبل جنسی زیادتی کے بعد قتل کی جانے والی کمسن بچی زینب کی دوسری برسی کے موقع پر منظور کیا گیا ہے۔ بل کے تحت بچوں سے زیادتی پر کم سے کم 10 اور زیادہ سے زیادہ 14 سال قید کی سزا اور 10 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ نے پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کیس میں سنائی گئی سزا معطل کرنے اور خصوصی عدالت کی تشکیل کو غیر قانونی قرار دینے کی درخواستوں کی سماعت کی ہے۔ درخواستوں پر وفاقی حکومت سے سنگین غداری کیس کی سمری طلب کی گئی ہے۔ بھارت کی سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ جموں و کشمیر میں انٹرنیٹ کی بندش اظہار رائے کے خلاف اور غیر ضروری اقدام ہے۔ عدالت نے جموں و کشمیر انتظامیہ کو حکم دیا ہے کہ وہ 1 ہفتے کے اندر وادی میں عائد کی جانے والی پابندیوں کا اثر نو جائزہ لے۔
امریکہ کے ایوانی نمائندگان نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جنگ کے اختیارات محدود کرنے کی قرارداد منظور کر لی ہے۔ جمعرات کو ایوانی نمائندگان کے اجلاس کے دوران امریکہ اور ایران کے درمیان حالیہ کشیدگی کے باعث پیدا ہونے والی صورتحال کے پیش نظر ایوان میں قرارداد پیش کی گئی، جس کے تحت صدر کے جنگ کے اختیارات میں کمی لانا تھا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔